तो अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, एक नया रात एक नया ब्लॉग। तो आज है दूसरा रात जागने का दिन। तो यार तरावी पढ़ के अभी आए हैं, तो अभी चल रहे हैं मस्जिद में ही रात जागना है। तो अभी अपने रूम में हैं, तो अभी जो सामान ले जाना है वो मतलब ले जाएंगे। उसके बाद चलते हैं क्या क्या प्रोग्राम है और क्या क्या चीजें हैं, खाना है, पढ़ना है और भी कुछ जो भी चीजें हैं उसको दिखाते हैं। तो तब तक के लिए देखते रहिए हमारा ब्लॉग। तो क्या क्या ले जाना है, माइक ले जाते हैं, स्टैंड ले जाएंगे क्योंकि अभी वीडियो भी बनाना है वहाँ पर एक जगह जाकर। इसके बाद ये एक बार रिकॉर्ड करूँ, ये बुक ये रखते हैं, इस पे लिखना है जो जूम क्लास है ये होगा, इसी का कॉपी है। और ये मोबाइल स्टैंड जिस पर रखकर हम क्लास करेंगे, ये जाएगा भाई, इसको ऐसे करके। फिर एक पेन इसको लिखने के लिए, फिर ये सेल्फी स्टिक रहा, ये रख लेंगे। फिर बड्स उसमें लगाकर क्लास करेंगे, ये बड्स रख लिया, ईयरबड्स, ठीक। उसके बाद पानी का बोतल तो है ही। उसके बाद तो ये सब हमारा पैक, और जो माइक है वो तो लगाए हैं। तो ये तो बस इतनी चीजें। उसके बाद परफ्यूम लगा लेते हैं एक बार। तो लगा देता हूँ। और ये है जन्नतुल फिरदौस, इसको लगाते हैं। लैलतुल कद्र आएगी, तैयारी कर लो ए लोगो। महकती दिल लुभा खुशबू मुअत्तर हो कि तुम निकलो। इसे जो पाना चाहो तो रातों में मिलो इसको। हजार माह से बढ़कर यही इनाम आया है, इसे अक्सर ही पा लिया है तकाफ वालों ने। चलो फिर कर लो नियत तुम कि फिर रमजान आया है। तो भाई मैं हूँ और हम अल्ताफ के साथ जा रहे हैं, चलते हैं मस्जिद में, तब तक के लिए देखते हैं। तो भाई मस्जिद के गेट के पास, तो अब चलते हैं मस्जिद के अंदर, आपको एक्सप्लोर कराते हैं क्योंकि रूम मतलब आए थे, जो सामान लेना था ले चुके, चलते हैं, ठीक है। हाँ तो सर, तो यहाँ पर चप्पल निकालते हैं। उसके बाद ये रहा पूरा, यहाँ पर वजू करते हैं, पूरा वजू खाना रहा यहाँ पर। और फिर ये पूरा बाहर का एरिया रहा मस्जिद का। ये अभी तो कोई नहीं, अभी कुछ बच्चे हैं यहाँ पर और अभी कोई नहीं है, तो क्योंकि अभी टाइम कम हुआ तो इसलिए। तो अंदर का एरिया दिखाते हैं आपको, आइए। ये एरिया एतकाफ का है, जो एतकाफ बैठे वहाँ पर फैन चल रहा है। और ये पूरा एरिया रहा, और इधर कुरान शरीफ रखा है, ये सब किताबें रखी हैं। तो लोग यहाँ पर बैठकर भी जागते हैं रात, और बाहर भी बैठ सकते हैं। तो थोड़ा गर्म लग रहा है तो भी हम बाहर ही बैठेंगे। और उसके बाद चलते हैं, फिर आगे दिखाते हैं आपको थोड़ा सा। जो मेरा कुरान जूम का क्लास चलता है उसको करेंगे, तो कुरान पढ़ेंगे, फिर जो भी आगे प्लान होगा खाने वाने का उसको दिखाएंगे। तब तक के लिए बने रहिए हमारे साथ। तो भाई आ चुके हैं, मतलब आ गए हैं बाहर के एरिया में, मस्जिद का जो है, तो उसमें यहाँ पर बैठकर हम क्लास करने वाले हैं। जो अपना लाए थे सामान वो दिखाते हैं। ये हम स्टैंड और ये मोबाइल, इसी भी जूम का क्लास देखो अभी ओपन हो रहा है। उसके बाद हमने नाम डाला, उसके बाद अभी स्टार्ट हो रहा है। ये कॉपी रहा, और ये पेन रहा, ये बट्स रहा। मैं आपको बताना चाहूंगा कि जहां मैं अभी बैठ क्लास कर रहा हूँ यार, 2 सालों से 2023 2024 2 सालों से लगातार मैं इसी जगह पर, मस्जिद के इसी जगह पर, और यही सब सामान लाकर यहीं पर क्लास कर रहा था। और 2025 का जो एक्सपीरियंस, अब ब्लॉगिंग कर रहा हूँ तो बहुत अच्छा है, 3 साल का एक्सपीरियंस, क्योंकि यार अच्छा लगता है, बहुत यादें जुड़ी है, तो इसीलिए अभी कर रहे हैं। तो भी तब तक के लिए तो भाई रात जागने का टाइम है, तो यार हमें बार बार ये दुआएं पढ़नी चाहिए, और नमाजें पढ़नी चाहिए, इबादतें करनी चाहिए, और यही दुआएं पढ़नी चाहिए, अल्लाहुम्मा इन्नका अफ़ूउन तुहिब्बुल अफ़्वा फ़अफ़ू अन्नी, और भी जो दुआएं याद है वो पढ़नी चाहिए। तो उसमें से कुछ मैं आपको बताना चाहूंगा, क्योंकि पिछले खुद में जुमा में बताए थे, और अब भी मतलब सभी पर अप्लाई होता है। तो एक चीज हमें याद रखना चाहिए कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक जो जन्नत में जाने का जो रास्ता बताया है, कुछ जो सिंपल रास्ते, वो कुछ स्टेप्स तो उसको बताएंगे।
تو پہلا یہ ہے، ایک حدیث میں بتایا کہ وبس السلام، پہلا اطعموا الطعام وصلوا الارحام صلوا باللیل والناس نیام. وبس السلام یعنی سلام کو عام کرنا، اطعموا الطعام لوگوں کو کھانا کھلانا، وصلوا الارحام اور تیسری چیز بتایا وصلوا الارحام صلہ رحمی کرنا، اس کے داریاں جوڑنا، جو بھی ٹوٹ گئی رشتے داری اس کو جوڑنا. اور چوتھی چیز جو ہے اور آخری چیز وہ یہ ہے کہ رات کو اٹھ کر اللہ تعالیٰ کی باتیں کرنا. جیسے اس سمے ہے، اس سمے آج رات جاتے ہیں تو جو بھی باتیں کرتے ہیں اس کا تو الگ مقام ہے، لیکن تو یہی رات کی باتیں جو ہے. اور پھر لاسٹ میں فرمایا تدخل الجنت بسلام، اور داخل ہو جاؤ سلامتی کے ساتھ جنت میں. تو بس یہی کچھ چیزیں ہیں، اور اسی کے ساتھ تب تک کے لیے دعائیں کریے، نمازیں پڑھیے، عبادتیں کریے. تب تک کے لیے خدا حافظ. ابھی بھی آگے جو کارکرم ہوگا وہ دکھاتے ہیں، ٹھیک ہے. مہکتی ہو کہ تم نکلو یہ قرآن کی آیتیں ہیں، یہ ٹیچر پڑھا رہے ہیں. یہ جون کا کلاس ہو رہا ہے، یہاں دیکھو جون لکھا ہے یہاں پر، آپ یہاں پر کلاس کر رہے ہیں. دو کلاس کاپی بنا رمضان آیا ہے. تو ابھی کلاس ہو رہا ہے. دھن ہے رہوں سب سے اعلیٰ، زینت نرالی و فیشن نرالا، جیا کرتا ہے کیا یوں ہی مرنے والا، تجھے حسن ظاہر نے دھوکے میں ڈالا. جگہ جی لگانے کی دنیا نہیں ہے، یہ عبرت کی جا ہے تماشا نہیں ہے. اور پہلے تجھ کو بچپن میں برسوں کھلایا، جوانی نے پھر تجھ کو مجنوں بنایا، بڑھاپے نے پھر آ کے کیا کیا ستایا، اجل تیرا کر دے گی بالکل صفایا. اور ہوئے نام اگر بے نساں کیسے کیسے، مٹے نامیوں کے نساں کیسے کیسے، ہوئے نام اگر بے نساں کیسے کیسے، ہوئے خاک میں اہل ساں کیسے کیسے، زمین کھا گئی آسماں کیسے کیسے. جگہ جی لگانے کی دنیا نہیں ہے، یہ عبرت کی جا ہے تماشا نہیں ہے. ہاں تو یہ بولنا تھا کہ مسلمانوں سروں پر ٹوپیاں رکھ کر چلو تم، یہی انداز حسن کا کلیجہ چیر ڈالیں گے. من قبل هدى للناس وانزل الفرقان ان الذين كفروا بآيات الله لهم عذاب شديد والله عزيز ذو انتقام. اور اس نے وہ کڑی اتاری ہے جو حق اور باطل میں فرق کرنے والی ہے. اور اب جو لوگ اللہ کے فرقان یعنی قرآن جو کتاب ہے اس کو قبول کرنے سے انکار کریں، ان کی آیتوں کو قبول کرنے سے انکار کریں، تو ان کو یقیناً سخت سزا ملے گی. اور سبھی جانتے ہیں اللہ بے پناہ طاقت کا مالک ہے اور برائی کا بدلہ دینے والا بھی. اسی آیت میں واللہ عزیز ذو انتقام، ان اللہ لا یخفی علیہ شیء فی الارض ولا فی السماء. اور زمین اور آسمانوں کی پوشیدہ چیزیں اس سے چھپی ہوئی نہیں ہیں، آسمان کوئی چیز اس سے پوشیدہ نہیں. هو الذی یصورکم فی الارحام کیف یشاء لا الہ الا هو العزیز الحکیم. وہی تو ہے جو تمہاری ماؤں کے پیٹوں میں تمہاری صورت جیسے چاہتا ہے بناتا ہے، اس زبردست حکمت والے کے سوا کوئی خدا نہیں ہے. There is no God but Allah. Its ayat is very powerful. Al Imran ayat number 6. هو الذي أنزل عليك الكتاب منه آيات محكمات هن أم الكتاب وأخرى متشابهات فأما الذين قلوبهم زيغ فاتبعوا ما تشابه منه ابتغاء زينا لتزيغ قلوبنا بعد إذ هديتنا ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا من لدنك وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا انك جامع الناس ليوم لا ريب فيه ان اللہ لا يخلف الميعاد. اور آتا بھائی، اور جہنم بڑا ہی برا ٹھکانہ ہے، وبئس المہاد. جہنم قل للذین کفروا واستغلبون وتحشرون الى جہنم وبئس المہاد. پھر کہتے ہیں قد کان لکم آیات فی آیاتین التقطا فئات تقاتل فی سبیل اللہ واخرى وکافرة یرونہم مثلہم رأی العین واللہ یود بنصرہ من یشاء ان فی ذلک العبرۃ لأولی الابصار. یعنی لاسٹ میں ہے کہ دیکھنے والوں کے لیے یا بڑا سبق ہے، یعنی جو عقل رکھتے ہیں لأولی الابصار. Ramadan
کی ساتیں کہ زینوں پہ سجدے، چٹانوں کی اونچی جبینوں پہ سجدے، وہ صحرا بیاباں کے سینوں پہ سجدے، علالت میں سجدے، مصیبت میں سجدے، وہ فاقوں میں حاجت میں غربت میں سجدے، وہ جنگ و جدل میں حراست میں سجدے، لگا تیر زخموں کی حالت میں سجدے، وہ غاروں کی وحشت میں پر نور سجدے، وہ خنجر کے سائے میں مسرور سجدے، وہ راتوں کو خلوت سے معمور سجدے، وہ لمبی رکعتوں سے مسحور سجدے، وہ سجدے محافظ مددگار سجدے، غموں کے مقابل عطردار سجدے، نجات اور بخشش کے سالار سجدے، جھکا سر تو بنتے تھے تلوار سجدے، وہ سجدوں کے شوقین غازی کہاں ہے، زمیں پوچھتی ہے نمازی کہاں ہے، زمیں پوچھتی ہے نمازی کہاں ہے، نمازی کہاں ہے۔ وہ سجدوں کے شوقین غازی کہاں ہے، سنو آئی رمضان کی ساتیں بڑھاتی ہے اللہ نے نعمتیں، ہے یہ مغفرت اور رحمت کما نہیں اور کسی ماہ کی یوں عظمتیں، نہیں اور کسی ماہ کی یوں عظمتیں، اچانک معطر فضا ہو گئی، مخالف ہوا دل ربا ہو گئی، لگا یوں کہ راضی خدا ہو گیا، کرم کی کچھ ایسی عطا ہو گئی، کرم کی کچھ ایسی عطا ہو گئی۔ رمضان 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 رمضان، یہ بریانی ہے اور یہ چکن شان مزہ سحری افطاری کا کب کہاں جدا شان ہے لیلۃ القدر کی، کہ نازل ہوا جس میں سارا قرآن، کہ نازل ہوا جس